يا رب العالمين میرا دل خوش کر رہی تھی چودہ نور آپ بنائے الا اللہ ایک ہے سائیں ظہور سائیں ظہور انہیں ایک حمدہ کیے اللہ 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 اس کی تین بھوانے والے بہر دیا گلا حمدے چ میں کرنی اندر دیا ہوں ذرا دکھائے بھائی اندر دیا گلا اس تو بعد حمد سن لو ہے وہ بہر دیا گلا اس دن میری گلا اللہ دے نال مل دیا چودہ نور چودہ نور آپ بنائے اللہ چودہ جگتے دسیا اللہ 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 پیر دی ٹھوکر مارے کمبے اذن اللہ میری مواہد نال گل ہے مولوی کیوں جان کے بن ویندے جھلا اللہ نال چودہ اللہ نہیں کلا اللہ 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 بےدا نکتا ہے در صفدر ہے واللہ بولو گل بڑی مددار ہے مددار گل سنے بےدا نکتا حیدر صفدر ہی واللہ جے علی نال ویرے چھڈ دے بسم اللہ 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 اللہ
ساری گلا تو بعد میں پیا پوچھتا میں نہیں پورا بھمانا تو ہے اللہ تیرا بندہ وجہ اللہ گل مک گئی ہوئی بولو میرے نال بولو پوڑے والے بولو میرے نال تو ہے اللہ تیرا بندہ وجہ اللہ اے سمجھ نہیں آئی اللہ اللہ علامہ عباس دے لگ جاویں تا جھک دے نہیں بولو بولے والے بولو میرے نال علامہ عباس دے لگ جاویں تا جھک دے نہیں علامہ والے گھر اللہ تو جھک دے فرمایا چھوڑ دیتی ہے کسی نے چھوڑ دیتی ہے اللہ کون فر کتنے قصیدے پڑھا یہ جو رجسٹر بھرے پہن کتنا گن بن گیا اللہ کون فرمایا اللہ کون جائے علی دی عزت جڑا بندہ علی دی عزت چ بولتا ہے نا وہ چاہیے علی